दोस्तों, हम सब बनी इसराइल को जानते हैं क्योंकि वो इस कायनात की सबसे खुश किस्मत कौम थी, जिसकी वजह ये थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद बाकी सब बनी इसराइल में पैदा हुए और यह कौम इस कायनात की सबसे बदकिस्मत कौम भी थी। इसी वजह से इनकी बर्बादी के किस्से बाइबल और कुरान में जगह जगह मौजूद हैं, जिसकी वजह यह है कि ये लोग हक और सच जानने के बावजूद भी अपने नबियों पर ईमान नहीं लाते थे, बल्कि उन्हें झुठलाते और मुआशरे का सबसे बुरा और पागल शख्स समझते थे। नबियों पर एतराज़ उठाते कि जब आप भी हमारी तरह एक आम इंसान ही हैं तो हम आप पर कैसे ईमान ले आएं। हाँ, अगर इंसान के अलावा कोई फरिश्ता हमारे पास आता और अपनी नबूवत का दावा करता तो हम इसकी बात मान भी लेते। इसके अलावा ये लोग अंबिया से अपनी मनपसंद के मुतालबात भी करते, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने मुतालबा किया था कि हमें अल्लाह का दीदार करना है, और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने मुतालबा किया था कि इस मखसूस पहाड़ी से अगर हम 10 माह की हामला ऊँटनी को निकलता हुआ देख लेंगे तो आप पर ईमान ले आएंगे। इस तरह के अजीबो गरीब मुतालबात से उनका मकसद अंबिया की तस्दीक करना बिल्कुल नहीं था, बल्कि सिर्फ मजाक और अपनी बातों के चस्के के लिए ऐसा करते थे। चुनाचे अल्लाह से दुआ करने पर सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पर उसी मखसूस पहाड़ी से जब हामला ऊँटनी बरामद हुई तो इन्हीं बनी इसराइल ने चंद दिन बाद ही उस ऊँटनी को कत्ल कर दिया था। ये बातें तो तकरीबन तमाम अंबिया के साथ पेश आई हैं, लेकिन बनी इसराइल ने अपने अंबिया को कत्ल भी किया है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को इन्हीं की कौम ने आरे से ज़बह कर दिया था। इसी वजह से इस रुए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा अजाब भी बनी इसराइल पर नाजिल हुए थे। चुनाचे लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर 5 अजाब आए, जिनमें सबसे सख्त ये था कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम उनकी बस्ती को अपने पर उठाकर खला में ले गए और ऊंचाई से पटख दिया। आज भी उनकी बस्ती दुनिया की पस्त तरीन जगह पर वाक़ई है। इसके अलावा कौम आद पर 7 रातें और 8 दिन मुसलसल आंधी तूफान आया, और कौम समूद पर भी बेहद दर्दनाक अजाब नाजिल हुए। इन्हीं बनी इसराइल में एक कौम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की गुजरी है। कुरान मजीद में भी इनके नाम से यानी सूरह यूनुस एक मुकम्मल सूरत है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़माना 784 से 860 कबल मसीह के दरमियान बताया जाता है। आपकी उम्र मुबारक जब 28 साल थी, उस वक़्त अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत अता फरमाई और शहर नेनवा की तरफ रसूल और हादी बनाकर भेजा। नेनवा शहर आजकल इराक के शुमाल में वाक़े मूसिल नाम का शहर है, और ये दरियाए दजला के किनारे वाक़या है, जबकि तुर्की और शाम के बिल्कुल करीब है। उस वक़्त नेनवा के लोग बुत परस्त थे और कुफ्र व शिर्क में मुब्तला थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह का पैगाम सुनाया और बताया कि वो अल्लाह की तरफ से उनके पास रसूल बनाकर भेजे गए हैं। लेकिन नेनवा के लोग ना सिर्फ आप पर ईमान न लाए, बल्कि आपको झुटलाना भी शुरू कर दिया। आपको सताने और जुल्म सितम करने पर उतर आए, कत्ल करने की धमकियां दी और आपकी तबलीग को बिल्कुल रद्द कर दिया। रात दिन मेहनत करने और अल्लाह का पैगाम सुनाने के बावजूद जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि ये लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं, तो अल्लाह से उस कौम पर अजाब नाजिल करने की दरख्वास्त की। चुनाचे चंद दिन बाद हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए आपको मालूम हो गया कि फ़लाँ दिन की शाम को आपकी कौम पर अजाब नाजिल होगा। यह ख़बर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को सुना दी। शहर के लोगों को आपकी सच्चाई पर एतमाद था, इसलिए वो घबरा गए और कहने लगे कि अगर यूनुस अलैहिस्सलाम उस दिन की शाम को शहर में मौजूद हुए तो अजाब नहीं आएगा, लेकिन अगर वो शहर छोड़कर चले गए तो फिर यकीनन अल्लाह का अजाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर छोड़कर चले गए और शहर पर अजाब के आने के आसार पैदा होने लगे। आसमान स्याह बादलों और तेज़ तरीन तूफान से गूंजने लगा। हर तरफ से हवा की सनसनीखेज आवाज़ और धुएं ने शहर को अपनी लपेट में ले लिया। शहर के लोगों ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को ढूंढा, लेकिन वो ना मिले। बिलाखिर बग़ैर नबी के बेसहारा खड़े रहे और सब ने अपना थोड़ा थोड़ा सामान लिया और सिसकते बच्चों, रोती हुई औरतों और घबराए हुए मर्दों के साथ जंगल का रुख कर लिया। और सब ने सच्चे दिल से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के खुदा से रो रो कर दुआ की और सब ईमान ले आए। याद रखिए कि ऐन मौत के वक़्त या जब अजाब यकीनी हो जाए, उस वक़्त तौबा किसी काम की नहीं होती। लेकिन चूंकि ये लोग बग़ैर नबी के रह गए थे, इसलिए अल्लाह ताला ने इन पर तरस खाकर अजाब को टाल दिया और इनकी तौबा कबूल की। जहाँ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से एक लग़ज़िश हो गई। चूँकि पहले बनी इसराइल के अंबिया की कौम पर जब भी अजाब आता था तो अल्लाह ताला बाकायदा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजकर नबी को ये इत्तला करवा देते कि आपने फ़लाँ वक़्त ये शहर छोड़कर चले जाना है, और वो नबी बताए हुए वक्त पर अपने अहलो अयाल और ईमान लाने वालों को साथ लेकर शहर छोड़ देते। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को भी जब फरिश्ते के ज़रिए मालूम हो गया
کہ فلاں دن کی شام کو عذاب آئے گا، تو انہیں لغزش ہوئی کہ جیسے پہلے انبیاء عذاب کے دن شہر کو چھوڑ دیتے تھے، مجھے بھی چھوڑ دینا چاہیے، اور اللہ کی طرف سے وحی آنے سے پہلے ہی شہر چھوڑ کر چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناگوار گزری۔ اسی وقت حضرت یونس علیہ السلام ایک کشتی پر سوار ہو کر دوسرے شہر کی طرف جا رہے تھے کہ اچانک سمندر میں طوفان آ گیا اور کشتی مکمل طور پر ہچکولے کھانے لگی، سب کی جان خطرے میں آ گئی۔ اس وقت یہ عقیدہ تھا کہ جب کوئی گناہ گار شخص کشتی میں بیٹھا ہو تو طوفان آ جاتا ہے، اور وہ لوگ قرآن اندازی پر یقین رکھتے تھے، لہٰذا جب قرآن اندازی کی تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ لوگوں نے کہا کہ آپ کیسے گناہ گار ہو سکتے ہیں، آپ کی سچائی اور نبوت کا ہمیں علم ہے، لیکن یکے بعد دیگرے 3 بار قرآن اندازی کرنے پر بھی حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نام نکلا۔ بالآخر حضرت یونس علیہ السلام نے خود ہی بتا دیا کہ مجھ سے ایک لغزش ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ اس پر تنبیہ فرمانا چاہتے ہیں، لہٰذا لوگوں نے بادل ناخواستہ آپ کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی اور آپ نے سمندر میں چھلانگ لگا دی۔ طوفان بالکل تھم گیا اور اللہ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو وحیل مچھلی نے نگل لیا، اور 40 دن تک اپنے پیٹ میں رکھنے کے بعد سمندر کے کنارے پر نگل دیا۔ لیکن اس وقت تک حضرت یونس علیہ السلام بہت دبلے پتلے ہو چکے تھے اور 40 دن تک آپ نے روشنی بھی نہیں دیکھی تھی، اس لیے آنکھیں اچانک روشنی میں خراب ہو جاتیں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ایک کدو کی بیل کو وہاں اگا دیا، جس کے بڑے اور سایہ دار پتوں کے تلے آپ نے آرام حاصل کیا، اور ساتھ ہی ایک جنگلی بکری کو بھی آپ کو دودھ پلانے پر متعین کیا۔ جب آپ صحتیاب ہو گئے تو اپنی قوم کی طرف گئے، لوگ آپ کو دیکھ کر خوش ہو گئے اور آپ کی نبوت کی تصدیق کرتے ہوئے ایمان لے آئے۔ دوستو، اس واقعے کو یعنی وحیل مچھلی کے پیٹ کے اندر 40 دن تک زندہ رہنے کو کافر جھٹلاتے تھے اور قرآن مجید اور بائبل کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک بند جگہ جہاں کھانا پینا اور سانس لینا کچھ بھی میسر نہیں، اس جگہ اتنے اندھیرے میں کیسے 40 دن تک زندہ رہا جا سکتا ہے۔ لیکن آج سائنس نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ قرآن مجید اور بائبل میں موجود قصہ حرف بحرف ٹھیک ہو سکتا ہے، جس کا ذکر کچھ یوں ہے کہ 1958 میں ایک بحری جہاز فاکلینڈ کے اندر وحیل مچھلیوں کا شکار کر رہا تھا کہ اس کا بارکلے نامی ملاح سمندر کے اندر گر پڑا۔ اسے ایک وحیل مچھلی نے نگل لیا تھا اور اتفاق سے وہ وحیل مچھلی پکڑی گئی۔ پورے جہاز کا عملہ اسے کلہاڑیوں سے کاٹنے لگا اور یہ کام 2 دن تک جاری رہا، لیکن پھر اچانک اس مردہ مچھلی کے پیٹ کے اندر حرکت محسوس ہوئی اور لوگوں نے سمجھا شاید اس وحیل مچھلی نے کوئی زندہ مچھلی نگلی ہو، لیکن جب اس کا پیٹ چاک کیا گیا تو چربی میں لتھڑا ہوا بارکلے وہاں پر موجود تھا، اور 2 ہفتوں کے علاج کے بعد وہ ہوش میں آ گیا۔ صحت مند ہونے کے بعد اس نے اپنی آپ بیتی سنائی کہ جب میں پانی کے اندر گرا تو میں نے پانی میں شدید سرسراہٹ محسوس کی، جو کہ ایک وحیل مچھلی کی دم سے پیدا ہو رہی تھی۔ میں بے اختیار اس کی طرف کھینچا چلا جا رہا تھا۔ اچانک میں نے خود کو ایک اندھیرے والی جگہ کے اندر محسوس کیا اور اپنے آپ کو ایک نرم مگر تنگ راستے سے گزرتا ہوا محسوس کیا۔ یہاں پر بہت زیادہ پھسلن تھی۔ کچھ ہی دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ میں بہت ہی کھلی جگہ میں پہنچ گیا ہوں، جس کے ارد گرد نرم اور چکنی دیواریں کھڑی ہیں جنہیں میں نے اپنے ہاتھ سے چھوا، جس کے بعد مجھ پر یہ حقیقت کھلی کہ میں وحیل مچھلی کے پیٹ کے اندر موجود ہوں۔ میں نے خوف کی جگہ اطمینان حاصل کرنے کی کوشش کی، کیونکہ یہاں کی خاموشی میرے کانوں اور دماغ کے لیے جان لیوا تھی۔ میں موت کو لبیک کہنے کے لیے تیار ہونے لگا۔ یہاں پر روشنی بالکل بھی موجود نہیں تھی، البتہ میں سانس لے سکتا تھا۔ سانس لینے پر ہر بار ایک عجیب سی گرمائش میرے اندر چلی جاتی۔ آہستہ آہستہ میں کمزور ہوتا چلا گیا اور اپنے آپ کو بیمار محسوس کرنے لگا، اور اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ معلوم نہیں۔ اور جب میں نے آنکھیں کھولیں تو خود کو جہاز کے کپتان کے کمرے کے اندر پایا، اور اب میں آپ کے سامنے ہوں۔ یہ خبر اخباروں کی شہ سرخیوں کے اندر شائع ہوئی تو سائنس کی دنیا کے اندر ایک تہلکہ مچ گیا۔ کئی نامہ نگاروں نے اس شخص کا انٹرویو لیا۔ ایک مشہور سائنسی میگزین کے ایڈیٹر مسٹر ایم ڈی پول نے اس واقعے پر تحقیق کے بعد اس کی تصدیق کی اور لکھا کہ اس حقیقت کے سچا ہو جانے کو میں تسلیم کرتا ہوں کہ حضرت یونس علیہ السلام کے متعلق آسمانی کتابوں کے اندر جو واقعہ بیان کیا گیا ہے وہ حرف بحرف بالکل صحیح ہے، اور اس میں شک کرنا ایک زندہ حقیقت کو جھٹلانے کے برابر ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کے قصے کے اندر یہ سبق ہے کہ کسی بھی حال کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہرگز نہیں ہونا چاہیے، اور نہ ہی ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات کے اوپر بھروسہ کرنا چاہیے، کیونکہ ہدایت تو بس اللہ کی طرف سے ہے۔ آپ کا کام تو صرف ہدایت پہنچانا ہے، لیکن ہدایت دینا یا نہ دینا یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور یہ بھی کہ قرآن مجید کا ہر لفظ حق اور سچ ہے، جسے سائنس آج نہیں تو کل سچ ثابت کرنے کے قابل ہو جائے گی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔
ہم ملتے ہیں آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔